السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. تمام قسم کی تعریفات اللہ وحدہ لا شریک لہ لائق اور زیبا ہے، اور بے حساب لا تعداد درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید. ڈیئر ویورز، آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں اور خیر مقدم کرتے ہیں. پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے چند باتیں کی تھیں اسٹارس کے تعلق سے، ماؤنٹینس کے تعلق سے یعنی پہاڑوں کے تعلق سے، اور یونیورس کے تعلق سے کہ کس طریقے سے یہ یونیورس ایک دن اینڈ ہو جائے گا، جس کو سائنس کہتی ہے دا بگ کرنچ. چند باتیں ہم نے آئرن کے تعلق سے بھی ہم نے کی. یہ تمام چیزیں ہم نے لاسٹ ایپیسوڈ میں الحمدللہ تفصیل سے ہم نے دیکھی ہے. الحمدللہ آج اسی کڑی کو بڑھاتے ہوئے اپنے ٹاپک اسلام، سائنس اینڈ مسلم سائنٹسٹس میں ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. اور آج کی اس نشست میں انشاءاللہ ہم گفتگو کریں گے واٹر کے تعلق سے، یعنی پانی کے تعلق سے. ہم جانتے ہیں یہ جو واٹر ہے، یہ جو پانی ہے، یہ زندگی کے لیے اور ہر مخلوق کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے، یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ انبیاء میں، سورہ نمبر 21 میں آیت نمبر 30 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اس سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 کی آیت نمبر 30 ہے 30، اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرماتے ہیں کیا کافی لوگ نہیں دیکھتے کہ کس طریقے سے آسمان اور زمین پہلے ایک تھے اور ہم نے ان کو جدا کیا، علیحدہ کر دیا، اور ہم نے ہر جاندار چیز کو، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پانی سے بنایا، کیا تب بھی یہ ایمان نہیں لائیں گے؟ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس آیت کریمہ میں کہ ہم نے ہر جاندار چیز کو پانی سے بنایا ہے. آپ کو حیرانگی ہوگی اس بات کو جان کر کہ اس بات کو، اس میریکل کو کہ ہر چیز پانی سے بنی ہے، ہر جاندار چیز، سائنس کو ویٹ کرنا پڑا تب تک جب تک انہوں نے مائکروسکوپ انوینٹ نہیں کیا تھا، سبحان اللہ. اور 1973 میں اسی بات کے لیے کہ ہر جاندار پانی سے بنا ہوا ہے، اور ہمارے سیل کا جو بیسک سبسٹنس ہے جس کو ہم سائٹوپلازم کہتے ہیں، اس میں 80% لگ بھگ پانی ہوتا ہے، اس کو ثابت کرنے کے لیے 1973 میں جن لوگوں نے ثابت کیا ان کو نوبل پرائز دیا گیا، اور پوری کی سائنس دنیا جو تھی، پورے سائنٹسٹ جو تھے، یہ 1973 تک اس کو ویٹ کرتے رہے. اور انلیس انٹل جب انہوں نے مائکروسکوپ کو ڈیولپ کیا، تب انہوں نے مائکروسکوپ سے چیزوں کو دیکھا، اینڈ دے فاؤنڈ آؤٹ کہ ہر چیز جو ہے الحمدللہ یہ پانی سے بنی ہوئی ہے. آپ دیکھیے الحمدللہ ہماری قرآن کتنا سپیریئر ہے ماشاءاللہ. سائنس جو ابھی حال فی الحال باتوں کو ڈسکلوز کرتی ہے، دنیا کے سامنے لاتی ہے، یا ان کو پتہ چلتا ہے، الحمدللہ یہ بات الحمدللہ 1400 سال پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں بتلا دیا ہے. امیجن کریے آپ، عرب کی اس سرزمین پر اس بات کو کنونس کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کتنا مشکل ہوگا کہ اے لوگو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں کہ اے لوگو، اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ بتلایا ہے کہ آس پاس کی چیزیں، جتنی چیزیں تم دیکھ رہے ہو، جو جاندار چیزیں تم دیکھتے ہو، اور تم خود سب پانی سے بنے ہیں. آپ سوچئے جہاں پر ایک ایک قطرے کے لوگ ترس رہے ہوں گے. عربیا میں سب پوری تاریخ میں جانتے ہیں لوگ کہ پانی کی بہت اسکیرسٹی تھی، کمی تھی، جہاں پر ایک ایک ڈراپ واز لائک گولڈ. ایک ایک ڈراپ، ایک ایک بوند جو تھا، یہ ایک سونے کے مانند تھا. ایوری ڈراپ واز لائک گولڈ. اس زمانے میں، اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں، ہر چیز کو اللہ نے، جو جاندار ہے، اس کو پانی سے بنایا ہے. کتنا مشکل ہوگا اس بات کو کنوینس کرنے کے لیے، لیکن یہ بات ہے الحمدللہ، اس چیز کو سائنس بھی پروف کر دی الحمدللہ، ثم الحمدللہ. اور سائنٹسٹ لوگوں نے جب پتہ لگایا تو انہوں نے دیکھا کہ ہمارا باڈی کے اندر جو ہمارے سیل ہوتے ہیں، اور اس سیل کا جو بیسک سبسٹنس ہوتا ہے جس کو ہم سائٹوپلازم کہتے ہیں، اس میں 80% واٹر ہوتا ہے، اور ہر چیز، ہر جاندار چیز میں لگ بھگ
50-90% پانی ہوتا ہے الحمدللہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ رعد میں سورہ نمبر 13 میں آیت نمبر 17 اور آیت نمبر 18 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم ہی ہیں جو آسمان سے بارش کو برساتے ہیں تمہارے لیے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ ہجر میں سورہ نمبر 15 میں آیت نمبر 22 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور ہم ہیں یعنی یہ اللہ ہے جو کہ بوجھل ہواؤں کو یعنی ہیوی ہواؤں کو اللہ تعالیٰ بھیجتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ ان بادلوں سے بارش کو برساتے ہیں جس سے جس کا پانی تم پیتے ہو. اور یہ اللہ ہی ہے جس نے اس پانی کو ٹھہرنے کا انتظام بنا دیا ہے, تم اس کے ریٹینرز نہیں ہو. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم جو پانی برساتے ہیں آسمان سے اس کو تم ریٹین نہیں کر سکتے, اس کو تم جمع نہیں کر سکتے ہو, بلکہ یہ تو ہم ہیں جس نے انتظامات کیے ہیں. جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ندیاں بنا دی ہیں, کنویں بنا دیے ہیں اور کئی ایسی چیزیں بنائی ہیں کہ جس سے آسمان سے جب پانی برستا ہے تو الحمدللہ یہ پانی آ کر کے وہاں جمع ہو جاتا ہے اور انسان پھر اس سے وقتاً فوقتاً اس پانی سے فائدہ اٹھاتا رہتا ہے. کیا ہوتا کہ اگر اللہ تعالیٰ پانی کے سطح کو جو زمین میں ہے اس کو نیچے کر دیتا, تم پانی کو لے بھی نہیں پاتے, تم پانی کو اپنے پاس کھینچ بھی نہیں پاتے. یہ اللہ کا محض احسان ہے کہ جس نے آسمان سے پانی برسایا اور برسا کر کے صرف برسایا ہی نہیں بلکہ زمین پر اس کو ٹھہرنے کا ایک انتظام بھی اللہ تعالیٰ نے بنا دیا الحمدللہ. یہ محض اللہ کا احسان ہے. اللہ تعالیٰ سورہ المؤمنون سورہ نمبر 23 کی آیت نمبر 18 میں فرماتے ہیں وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدْرٍ فَأَسْقَيْنَاهُ فِي الْأَرْضِ, کہ یہ اللہ ہی تعالیٰ ہے جس نے آسمان سے بارش کو نازل کیا ہے, پانی کو نازل کیا ہے. یہاں پر جو لفظ ہے بِقَدْرٍ یعنی ان ڈیو میجر یعنی ایک صحیح اندازے میں, اس پہ انشاءاللہ مزید ہم آگے گفتگو کریں گے. ایک صحیح اندازے سے مراد کیا ہے یہاں پر, ایک صحیح اندازے میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے پانی کو برسایا ہے اور اس پانی کو ہم نے زمین میں ٹھہرنے کا انتظام بھی بنایا ہے اور ہم ہی قادر ہیں پھر اس پانی کو اوپر اٹھانے کے لیے اور جو ایواپوریشن کے پروسیس سے پانی اوپر جاتا ہے, اور اس پانی سے پھر ہم نے کھجور اور انگوروں کے باغات تمہارے لیے الحمدللہ جاری اور مہیا کر دیے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ حج میں سورہ نمبر 22 آیت نمبر 5 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو زمین سوکھی پڑ گئی تھی, جو بالکل مردہ ہو گئی تھی, ہم نے اس سوکھی زمین پر بارش کو برسایا, اور جب ہم نے بارش کو برسایا اس سوکھی زمین پر تو یہ زمین لہلہا اٹھی, اور اس زمین کے لہلہا اٹھنے سے پیڑ پودھے الحمدللہ پودھے پیڑ کا شکل لے لیے جس سے تم پھل فروٹس آبٹین کرتے ہو, جس سے تم پھل فروٹس پاتے ہو. آپ ذرا سوچیں اگر یہ بارش نہ ہوتی, اگر یہ پانی نہ ہوتا, اللہ تعالیٰ اگر اس بارش کو روک دیتا, اس پانی کو اگر اللہ تعالیٰ روک دیتا تو کیا ہوتا؟ یہ جو پودے ہیں جو زمین میں ہم لگاتے ہیں یہ پودے کبھی بھی پیڑ نہیں بن پاتے, یہ پودے کبھی بھی بڑھ نہیں پاتے, اور اگر یہ پودے بڑھ نہیں پاتے تو آپ کیا سمجھتے ہیں پوری زندگی بے حال ہو جاتی, صرف لوگوں ہی کی نہیں بلکہ جانوروں کی بھی اور حیوانات کی بھی زندگی بے حال ہو جاتی. یہ پودے جب پیڑ بنتے ہیں اس پانی کی وجہ سے, جب یہ دھیرے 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 بڑے ہو جاتے ہیں تو الحمدللہ یہ صرف انسانوں کے لیے نہیں بلکہ کئی جانور حیوانات کے لیے بھی فائدہ مند ہوتے ہیں. آپ دیکھیے اس کی ٹہنیاں, اس کے جو برانچز نکلتے ہیں پیڑ کے, یہ کئی پرندوں کے, کئی مخلوق کے الحمدللہ یہ مسکن ان کا گھر ہوتا ہے. آپ دیکھیں گے کتنے پرندے, کتنے مخلوق, کتنے جانور ایسے ہوتے ہیں جو پیڑ پر رہتے ہیں اور پیڑ پر ہی اپنا الحمدللہ گھر بناتے ہیں. ہر ایک پودا, سائنس کہتا ہے کہ ہر ایک پودا جو نکلتا ہے زمین سے, اور ہر ایک لیف, ایک ہر ایک پتا, ہر ایک درخت, اور درخت کے جڑ میں جو الگ الگ عرق پائے جاتے ہیں ان سب کی ایک اسپیشلٹی ہوتی ہے, ایک خصوصیت ان سب میں پایا جاتا ہے الحمدللہ. سوچنے کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پانی کو برسا کر کے اس پودے کو بڑا کر دیا الحمدللہ, یہ سب انسانوں کے اور جانوروں کے فائدے کے لیے الحمدللہ. یہ پانی کتنی بڑی نعمت ہے ہمارا, آپ اسے ذرا سا اندازہ لگا سکتے ہیں. اور آج کی تحقیقی سائنس ایک بڑی عجیب بات بتاتی ہے, وہ کہتے ہیں کہ ایک فٹ کا جو پودا ہوتا ہے, صرف ایک فٹ کا, یہ ایک فٹ کا پودا ایٹماسفیئر میں یعنی واتاورن میں جتنے امپیورٹی ہوتے ہیں, کئی سارے امپیورٹیز کو یہ ایک فٹ کا پودا اس کو صاف کر دیتا ہے الحمدللہ. اور سائنس کہتی ہے کہ جتنا اماؤنٹ آف امپیورٹی ایٹماسفیئر سے یہ ایک فٹ کا پودا صاف کرتا ہے, اگر انسان ایک مشین یا ایک مشین سسٹم بیٹھاتا تو اس کو ایک کلو میٹر بائی ایک کلو میٹر کا جگہ چاہیے ہوگا. آپ سوچیے ایک پودا, ایک فٹ کا پودا کتنا جگہ لیتا ہے, بالکل تھوڑا سا. لیکن وہیں پر سائنس کہتی ہے کہ یہ ایک فٹ کا پودا ایٹماسفیئر سے جتنے امپیورٹی کو ہٹا دیتا ہے, اگر
انسان کو اتنی امپیورٹیز کو ہٹانی ہوتی ایٹماسفیئر سے تو اس کو ایک سسٹم چاہیے ہوگا جو کہ ایک کلو میٹر بائی ایک کلو میٹر کے ایریا میں ہوگا۔ سبحان اللہ، سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس ایک فٹ کے پودے میں کس نے وہ صلاحیت دی ہے جو ایٹماسفیئر کے امپیورٹیز کو صاف کر رہا ہے؟ کون سی ایسی وہ ذات ہے؟ کیا کسی سائنس نے یا کسی سائنٹسٹ نے اس میں جا کر کے ایسی صلاحیتوں کو پیدا کر دیا ہے، یا اس پودے میں خود اتنی صلاحیتیں اپنے آپ آ گئی ہیں؟ یہ سوچنے کی بات ہے، یہ غور و فکر کرنے کی بات ہے، کس نے کیا ہے، یہ کس کا نظام ہے کہ جس نے ایک فٹ پودے میں اتنی زیادہ صلاحیتیں دے دی ہیں؟ الحمدللہ، یہ صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا انتظام ہو سکتا ہے میرے بھائیو۔ اور ہم جانتے ہیں کہ انسان کے جسم میں 66% پانی ہوتا ہے۔ اگر یہ 66% پانی کا بیلنس اگر گڑبڑا جائے، امبیلنس ہو جائے، تو انسان بیمار پڑ جاتا ہے۔ یہ دیکھیے کتنا پریسائز بیلنس اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم میں پانی کو رکھا ہے، الحمدللہ۔ آپ دیکھیں گے بعض اوقات جب زیادہ گرمی پڑتی ہے تو انسان، آپ سنتے ہیں کسی کو پانی چڑھ رہا ہے، کیوں؟ اس کو ڈی ہائیڈریشن ہو گیا ہے۔ ڈی ہائیڈریشن کا مطلب کیا ہے؟ باڈی میں پانی کی کمی ہو گئی ہے۔ اس کو ہم سنتے ہیں اس کو ہاسپٹلس میں، اس کو اسپتال میں پانی وغیرہ چڑھ رہا ہے، کیوں؟ پانی کی کمی ہو گئی باڈی میں۔ یعنی یہ باڈی میں پانی ہونا کتنا پریسائز ہے، الحمدللہ۔ آپ سوچ سکتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس اتنی بڑی زمین کو جو بنایا ہے، جس کے بارے میں ہم پچھلے ایپیسوڈ میں تفصیل سے دیکھ چکے ہیں، اس زمین کا 1/3 حصہ لینڈ ہے، یعنی سوکھی زمین ہے، اور 3/4 اس زمین کا یہ پانی ہے۔ امیجن کریے، ایک تہائی حصہ لینڈ ہے اور 3/4 اس زمین کا پانی ہے۔ اب ذرا سوچیے آپ کیا ہوتا کہ اگر یہ بیلنس جو ہے یہ الٹا ہو جاتا۔ اس کا مطلب کہ 3/4 حصہ لینڈ ہو جاتا اور 1/3 حصہ پانی ہو جاتا۔ تو سائنس کہتی ہے کہ اگر ایسا ہوتا تو انسانوں کے لیے اور لائف جو زمین پر ایگزسٹ کر رہی ہے، یہ اس کا موسم اور اس کا ماحول انسانوں اور حیوانوں کے لیے اور جانوروں کے لیے، زمین پر لائف ایگزسٹ ہونے کے لیے بالکل بگڑ جاتا، یہ بالکل امبیلنس ہو جاتا۔ صرف کس وجہ سے؟ اگر پانی 3/4 نہ ہو کر کے 1/3 ہو جاتا اور لینڈ 1/3 نہ ہو کر کے 3/4 ہو جاتا۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ کس نے 1/3 لینڈ بنایا ہے اور کس نے 3/4 حصہ پانی کا بنایا ہے؟ ہم کو یہ سوچنا ہے، کس نے یہ کام کیے ہیں، کس کی مرضی سے یہ کام ہو رہا ہے۔ اور آپ ایک بات اور ذرا غور کریں کہ یہ جو 3/4 حصہ ہے پانی کا، اس کو کس کے حکم سے یہ رکا ہوا ہے؟ کیوں نہیں یہ ہمارے زمین پہ چلا آ رہا ہے؟ کس نے اس کو روکے رکھا ہے؟ ذرا سا سونامی آیا تھا 2004 میں، لوگ جانتے ہیں اس نے کیا ہیواک کریٹ کیا، کتنی بربادی اس نے کریٹ کر دی، یہ سب لوگ جانتے ہیں، ہماری آنکھوں کا دیکھا حال ہے یہ۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام چیزوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ آپ سوچیے ذرا، کس کے حکم سے یہ 3/4 حصہ جو پانی کا ہے یہ لینڈ میں آنے سے رکا ہوا ہے؟ کس کا حکم ہے؟ ظاہر سی بات ہے یہ صرف اور صرف ایک ذات کا ہے جس نے اس کو بنایا ہے، دیٹ از اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہی یہ حکم ہے، الحمدللہ۔ اور ہم جانتے ہیں پانی کے تعلق سے کہ لینڈ پر، یعنی زمین پر جس پہ ہم اور رہ رہے ہیں، میں نے بتایا تھا پچھلے ایپیسوڈس میں کہ زمین پر رہنے کے لیے کچھ شرائط ضروری ہے، جن میں سے ایک شرائط میں نے آپ کو بتایا تھا کہ واٹر کا، یعنی پانی کا 3 فارم میں ہونا بالکل ضروری ہے۔ پانی 3 فارم میں موجود ہونا بالکل ضروری ہے۔ جو وہ 3 فارم ہم کو واٹر سائیکل کے فارم میں ہمیں زمین پر مل جاتی ہے، الحمدللہ۔ اس واٹر سائیکل کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ میں نے جیسے آپ کو بتایا تھا، پہلے ہم دیکھیں کہ واٹر سائیکل ہوتا کیا ہے۔ واٹر سائیکل ایکچولی، میں آپ کو ان شارٹ بتاؤں، جب سن ریز، دھوپ کی کرنیں جب سمندر کے پانی پر گرتی ہیں تو گرمی کی وجہ سے وہ پانی ایویپوریٹ ہو جاتا ہے اور وہ بھاپ بن کر کے اوپر چلا جاتا ہے۔ جب وہ جاتا ہے تو وہ کنڈینس ہوتا ہے، کول ہوتا ہے، اور وہ بادلوں کو فارم کرتا ہے، کلاؤڈس آر فارم، برستی ہے، الحمدللہ۔ اور یہ سائیکل گوز آن اینڈ آن اینڈ آن۔ کیا ہوتا اگر یہ واٹر سائیکل نہیں ہوتا؟ تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لینڈ میں ایگزسٹ کرنے کے لیے لائف کو ایک اہم چیز جو ہے وہ ہے واٹر کا 3 فارم میں موجود ہونا، جو کہ واٹر سائیکل سے ہمیں ملتا ہے۔ اگر یہ واٹر سائیکل نہیں ہوتا تو آج کی سائنس ہمیں یہ بتلاتی ہے کہ پورے زمین کا پانی راٹ کر جاتا، یعنی پانی سڑ جاتا، پانی بیکار ہو جاتا، پانی وڈ ایو دا واٹر وڈ ہیو راٹن ان نو ٹائم، پانی بالکل راٹ کر جاتا کچھ منٹوں میں ہی۔ کیوں؟ کیونکہ پانی کے ہر میٹر یا کیوبک سینٹی میٹر میں کئی سارے بلینس آف لیونگ آرگینزم جی رہے ہیں اور مر رہے ہیں ہر سیکنڈ میں، بلینس آف لیونگ آرگینزم۔ اب آپ سوچئے، اگر بلینس آف لیونگ آرگینزم جو اس میں جی رہے ہیں مر رہے ہیں، اگر واٹر سائیکل نہیں ہوتا، یہ ایواپوریشن نہیں ہوتا، اور پھر سے یہ سائیکل اگر نہیں چلتا تو کیا ہوتا؟ پورا کا پورا پانی دنیا کی سرزمین پر یہ راٹ کر جاتا۔
الحمدللہ. یہ واٹر سائیکل کا جو سسٹم ہے، جو نظام ہے، یہ کس نے بنایا ہے، کس کے حکم سے یہ پانی ایواپوریٹ ہو رہی ہے؟ اور سوچنے کی کیا بات ہے الحمدللہ کہ جو پانی جب بھاپ بن کے جو ایواپوریٹ ہو کے اوپر جاتی ہے تو یہ ساری چیزوں کو اوپر نہیں لے جا رہی ہے، یہ صرف انہی چیزوں کو اوپر لے جا رہی ہے جو چیز ضرورت ہے. کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ سمندر میں نمک بھی ہوتا ہے، تو پھر نمک کو یہ ایواپوریٹ کیوں نہیں کرتا ہے؟ کس کے حکم ہے یہ؟ اللہ اکبر. آپ ذرا سوچیے، غور و فکر کریے. افلا یتدبرون القرآن، کیا یہ لوگ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے ہیں؟ سوچنے کی بات ہے، نمک بھی تو ہے، لیکن نمک کیوں نہیں ایواپوریٹ ہو رہا پانی کے ساتھ؟ واٹ از دا ریزن بیہائنڈ اٹ؟ کس کے حکم سے رکا ہوا ہے یہ؟ کس کو حکم ہوا ہے؟ کس نے حکم دیا ہے کہ ان چیزوں کو، ان پارٹیکل کو ہی ایواپوریٹ ہونا ہے، ان پارٹیکلس کو ایواپوریٹ نہیں ہونا ہے؟ یہ کس کا حکم ہے؟ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا حکم ہے میرے بھائیو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ المؤمنون میں، سورہ نمبر 23 میں آیت نمبر 18 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ہم ہیں جو آسمان سے بارش کو برساتے ہیں، بقدرین، ایک صحیح اندازے میں، ان ڈیو میجر. ایک صحیح اندازے سے مراد کیا ہے یہاں پر؟ ایک سائنٹیفک میریکل ہے الحمدللہ. ہم جانتے ہیں کہ سائنس کہتی ہے کہ 42,80,000 میٹرک ٹن پانی ایواپوریٹ ہوتا ہے، دیٹ از بھاپ بن کے اوپر اڑتا ہے، اینڈ 42,80,000 میٹرک ٹن پانی برس کے پھر واپس آ جاتا ہے الحمدللہ. فَأَسْقَنَّهُ فِي الْأَرْضِ، آپ سوچ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ، ہم ہی ہیں جو بارش کو برساتے ہیں ایک ڈیو میجر میں، ایک صحیح اندازے میں. وہ صحیح اندازہ کیا ہے؟ الحمدللہ 42,80,000 میٹرک ٹن پانی ایواپوریٹ ہوتا ہے، اینڈ 42,80,000 پانی پھر زمین پر برس جاتا ہے. سبحان اللہ. آپ دیکھیں کتنا پریسائز ہے یہ ویلیو، یہ فگرس، یہ کتنے پریسائز ہے الحمدللہ. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بقدرین، ایک صحیح انداز میں. کون کرتا ہے؟ کون کر سکتا ہے یہ بیلنس؟ اپنے آپ ہو سکتا ہے یہ؟ پانی کتنے ڈراپس گرتے ہیں الحمدللہ، کس کے حکم سے ہے یہ؟ کس نے یہ میجر بنا دیا ہے؟ کس نے یہ فگر اینڈ فیکٹس بنا دیے ہیں؟ الحمدللہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے. کیا ہوگا اگر 42,80,000 میٹرک ٹن سے زیادہ پانی اگر زمین پر برس پڑے؟ کیا ہوگا؟ تو سائنس کہتی ہے کہ اگر ایسا ہوگا تو اٹ ول رین رین اینڈ رین، پانی ہی برستا رہے گا، رہے گا پانی برستا رہے گا، جس کی وجہ سے پورا زمین میں صرف اور صرف پانی ہو جائے گا. اللہ اکبر. اور اگر کم ہوگا تو پورے زمین میں، زمین کا اکثر حصہ میں سوکھا پڑ جائے گا، اور اگر سوکھا پڑ جائے گا تو فصلیں نہیں اگ سکیں گی، اگر فصل نہیں اگ سکے گی تو انسان کے لیے کھانے پینے کے سامان مہیا نہیں ہو سکیں گے. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ نے اس بات کو سورہ مؤمنون میں، سورہ نمبر 23 کی آیت نمبر 18 میں فرما دیا. یہ واٹر سائیکل انسان کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے آپ ذرا اندازہ لگائیے. اللہ اکبر. اس واٹر سائیکل کو پروف کرنے والے، یہ جو سسٹم ہے واٹر سائیکل کا، اس کو پروف کرنے والے تھے سر برنارڈ پیلسی. انہوں نے 1580 میں اس واٹر سائیکل کے طریقے کو ثابت کیا ان 1580. بٹ لک ایٹ اور گلوریس قرآن، ہمارا گلوریس قرآن الحمدللہ سائنس سے کتنا سپیریئر ہے کہ جس واٹر سائیکل کے بارے میں 1580 سے پہلے سائنس کچھ اور مانتی تھی کہ کسی اور طریقے سے یہ سائیکل ہوتا ہے، کسی اور طریقے سے بارشیں زمین پر آتی ہیں، لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اس واٹر سائیکل کو اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، اپنے آخری کتاب قرآن مجید پر، کس خوبصورتی سے اللہ تعالیٰ نے، اور ایک نہیں کئی جگہ پر اللہ تعالیٰ نے اس واٹر سائیکل کا ذکر کیا ہے. چند میں مثالیں آپ کو دینا چاہوں گا. سورہ آراف میں، سورہ نمبر 7 آیت نمبر 57 میں اللہ تعالیٰ واٹر سائیکل کا ذکر کرتے ہیں. سورہ رعد میں، سورہ نمبر 13 آیت نمبر 17 اور آیت نمبر 18 میں. سورہ ہجر، سورہ نمبر 15 آیت نمبر 22 میں. سورہ نور، سورہ نمبر 24 آیت نمبر 43 میں. سورہ فرقان، سورہ نمبر 25 آیت نمبر 48 اینڈ 49 میں. سورہ روم، سورہ نمبر 30 آیت نمبر 24 اور آیت نمبر 48 میں. اور سورہ فاطر، سورہ نمبر 35 آیت نمبر 9 میں. سورہ یاسین، سورہ نمبر 36 آیت نمبر 34 میں. سورہ الزمر، سورہ نمبر 39 آیت نمبر 21 میں. سورہ جاشیہ، سورہ نمبر 45 آیت نمبر 5 میں. سورہ قاف، سورہ نمبر 50 آیت نمبر 9 میں. سورہ واقعہ، سورہ نمبر 56 آیت نمبر 68-70 میں. اور سورہ ملک، سورہ نمبر 67 آیت نمبر 30 میں. تمام جگہ پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ الحمدللہ واٹر سائیکل کے بارے میں ہم کو بتلاتے ہیں قرآن مجید میں تفصیل کے ساتھ الحمدللہ. جس کو سائنس 1580 میں ثابت کرے، اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے اس پورے سائیکل کو ایک بہترین طریقے سے، ان این ایبسلیوٹ پرفیکٹ مینر، اور ایک پریسائز مینر میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی جگہ ہم کو بتلا دیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نور میں، سورہ نمبر 24 میں آیت نمبر 45 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور ہم نے ہر جانور کو
पानी से बनाया है, अल्हम्दुलिल्लाह। हर जानवर जो बना है मेरे भाइयों, वो पानी से बना हुआ है। और आप देखते हैं कि किस तरीके से अल्लाह ताला ने इस ज़मीन के सीने को चीर करके अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए समुंदरों को जारी कर दिया है, और समुंदरों को अल्लाह ताला ने बना दिया है। और अल्लाह ताला कहते हैं, क्या तुम देखते नहीं हो ये जो बड़े बड़े समुंदर है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इसको तुम्हारे ताबे कर दिया है, इसको तुम्हारे बस में कर दिया है। ये इतने बड़े बड़े विशाल समुंदर अपने सीने पर, कितनी बड़ी बड़ी जहाज़, एक दो नहीं हज़ारों के तादाद में बड़ी बड़ी जहाज़ें, जिनका कितना वेट हो सकता है, जिन पर कितने तुम्हारे बिजनेस के तिजारती सामान होते हैं, एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट, एक शहर से दूसरा शहर, एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक लंबे लंबे सफ़र ये जहाज़ करते हैं। इसलिए तुम्हारे फ़ायदे के लिए कितने सारे बिजनेस की चीज़ें, बिजनेस ट्रांजैक्शंस, अल्हम्दुलिल्लाह इन समुंदर के ज़रिए से होता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या तुमने देखा नहीं ये समुंदर का सीना किस तरीके से इतने वज़नी जहाज़ों को अपने सीने पर लिए हुए हैं, किसके हुक्म से? अल्लाह के हुक्म से। क्या हो अगर थोड़ा सा इस पानी में मौजे आ जाए, क्या हो अगर ये पानी का स्टेबिलिटी थोड़ा सा बिगड़ जाए, पूरी की पूरी जहाज़ समुंदर में डूब जाएगी। हम जानते हैं टाइटैनिक जो जहाज़ बनी थी, जो सबसे बड़ी जहाज़ थी, शिप जो थी, जिसको बनाने वाले ने कहा था कि ये शिप कभी नहीं डूब सकती है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से उसने अल्लाह की वहदानियत को चैलेंज कर दिया था, कभी नहीं डूब सकती है। ये तो अल्लाह की मर्ज़ी है, अल्लाह जिसको चाहे बाकी रखे, अल्लाह जिसको चाहे बाकी ना रखे। और उसने पहले ही अपने इसमें वो डूब गई थी, पूरी दुनिया जानती इस बात को, ये कोई नई चीज़ नहीं है। इसलिए हमको गौर व फिक्र करना है कि किस तरीके से अल्लाह ताला ने इस समुंदर को हमारे लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारे काबू, हमारे बस में कर दिया, हमारे ताबे कर दिया है। और इसी बात को अल्लाह ताला सूरह नहल में सूरह नंबर 16 में और आयत नंबर 14 में फरमाते हैं कि हमने समुंदर के पानी को और समुंदर को तुम्हारे बस में कर दिया है, क्यों? ताकि इस पर शिप्स जो है वो सेल कर सके। अल्हम्दुलिल्लाह आप देखिए बड़े बड़े जहाज़ अल्हम्दुलिल्लाह इस समुंदर पर अल्लाह के फजल करम से सेल करती है। अल्लाह का कितना बड़ा एहसान है कि अल्लाह ताला ने इस पानी को इतना खूबसूरत और हमारे लिए इतना आसान, इतना मुहैया करके अल्लाह सुभान व तआला ने हमारे लिए इस पानी को बनाया है, जिस पानी में कई मखलूक रह रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कई मखलूक रह रहे हैं। सोचिए ज़रा गौर फिक्र करिए। और अजीब बात क्या है, वो जो मखलूक पानी के अंदर रह रहे हैं, वो पानी के अंदर सांस कैसे ले रहे हैं? क्या निज़ाम है अल्लाह का? और हम जानते हैं कि आज 115 से ज़्यादा गैसेज हैं इस दुनिया में जो पाए जा रहे हैं, और हम जानते हैं कि जो लिविंग बींग्स हैं, जैसे कि हम लोग हैं इंसान, ये ऑक्सीजन को ब्रीद इन करते हैं एंड कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल आउट करते हैं, जिसके बारे में हम लोग तफसील से पिछले एपिसोड्स वगैरह में हम लोग देख चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप ज़रा सोचिए, ऑक्सीजन गैस जो पानी के अंदर जो मखलूक है, जैसे फिशेज है, मछलियाँ हैं, शार्क है, और जो भी चीज़ें हैं अल्हम्दुलिल्लाह पानी के अंदर, इसके बारे में मज़ीद हम लोग इंशाल्लाह आगे के एपिसोड्स में बात करेंगे, वो कैसे सांस लेते हैं? आपको हैरानगी होगी ये जानकर के कि ऑक्सीजन गैस और कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इसको पानी में सॉल्युबल बनाया है। नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम का इख्तिताम का वक्त अब आ चुका। इंशाल्लाह अगले एपिसोड में हम इस पर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, कि कौन कौन से गैसेस पानी में सॉल्युबल है, कौन से इनसॉल्युबल है, और यही सॉल्युबल क्यों है, ये इनसॉल्युबल क्यों है। इंशाल्लाह मज़ीद इस पर पानी के ताल्लुक से हम अपनी गुफ्तगू को अगले एपिसोड में इंशाल्लाह जारी रखेंगे। तब तक के लिए हम आपसे रुख्सत चाहते हैं। वाखरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।